जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? आप सब कैसे हैं? मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हैं, अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, खैर आफियत के साथ रखे और हमारी ज़िंदगी में ताला आसानियाँ ही रखें, आमीन। जी आज जो बात है वो बड़ी ही तकलीफ़ दे वाली बात है। एक ऐसा बाप है, जो एक ऐसे बाप के बारे में है, एक ऐसा शख्स जो 5 महीने से अपनी बेटी के हक़ के लिए लड़ता रहा, तड़पता रहा, तकलीफ़ें उठाता रहा, ज़लील व ख्वार होता रहा, अपना आप मारता रहा, हर दिन, हर रात, हर पल जो शख्स अपनी बेटी के लिए तकलीफ़ें उठा रहा था, जो शख्स, जो फैमिली, जो ख़ानदान अपनी बेटी के लिए रो पिट रहा था, तड़प रहा था, आज वही शख्स जो है सॉरी, आज वही शख्स जो है अपनी बेटी का मुकदमा करने चला। वही शख्स अपनी बेटी में मुकदमा कर रहा है। वही शख्स अपनी बेटी के लिए इतना जालिम हो गया है, इतना उसने अपनी बेटी को जेल में डालने की बात कर रहा है, अपनी बेटी में मुकदमा कर रहा है और वो चाह रहा है कि उसकी बेटी जो है वो जेल की सलाखों में चला जाए। ऐसा जालिम बाप हो गया है, ऐसा घटिया बाप जो अपनी औलाद के लिए, जो अपनी बेटी के लिए इतनी जद्दोजहद कर रहा था, इतनी फ़ाइट कर रहा था, लोगों से लड़ रहा था, ज़लील व ख्वार हो रहा था, खज ख्वार हो रहा था, सड़कों पे आ गया, पब्लिक के अवाम पे आ गया, मिन्नत करने लगा, दुनिया के आगे रगड़ने लगा, अपनी बेचारे ने अपनी अपनी इज़्ज़त नफ्स खो दी। मतलब आप पीछे क्या रह जाता है अपनी बेटी को पाने के चक्कर में? एक बाप अगर ज़लील व ख्वार हो रहा है, एक बाप अगर रुसवाई में जा रहा है, ये बहुत बड़े अल्फाज है, कहना है बहुत आसान है, लेकिन जिस पे टाइम आता है उसको पता है। और अब वो शख्स और वही बाप अपनी बेटी के लिए जालिम हो गया है, अपनी बेटी से नफ़रत कर रहा है, अपनी बेटी को दलदल में डालना चाह रहा है। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाह रही हूँ? बिल्कुल, आप बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं मेरी इस बात को, मेरी इस कैफ़ियत को, जो मैं खुद नहीं एक्सप्लेन कर पा रही। जो 5 महीने से एक बाप अपने आप को रगड़ रहा था और आज वो बाप अपनी बेटी को जेल की सलाखों में डालने की ख्वाहिशमंद रख रहा है, या वो अपनी बेटी को जेल की सलाखों में डालना चाह रहा है, वो उस पर मुकदमा कर रहा है। तो आप खुद सोचें, क्या ये बात सच्ची हो सकती है? जिन लोगों ने ये बातें डाली है, जिसने भी ये बकवास की है, जिसने भी ये बातें कही हैं, जिसने भी ये वीडियो डाली है, ठीक है, वो जो एक गैंग का हिस्सा है, वो जो एक एक एंकर है, वो एक अदाकारा है, वो एक लेडी है, आई डोंट नो, मतलब वो एक पूरा गैंग है, ठीक है, वो एक पूरा ख़ानदान है, जो एक पूरी फैमिली है, जो इस चक्कर में है कि मेहंदी काज़मी की बेटी को इंसाफ ना मिले, मेहंदी काज़मी को इंसाफ ना मिले, जो इस चक्कर में हैं कि वो चाहते हैं, ये दिल से मैं बता रही हूँ, वो लोग यही चाहते हैं कि ये जो बात है, ये जो उन्होंने इतना बड़ा मुकदमा किया, इतना बड़ा स्टेप लिया, अपनी बेटी के हक़ के लिए लड़े, ये किसी तरीके से चुप कर जाएं, ये किसी तरीके से आगे ये केस ना बढ़े। वो यही चाहते हैं, वो यही चाहते हैं कि सारा मामला ख़त्म हो जाए, वो यही चाहते हैं कि बात आगे तक ना बढ़े, वो यही चाहते हैं कि सारा मामला इधर ही दफन कर दिए जाए। लेकिन वो जो भी चाहते हैं बहुत गलत चाहते हैं, वो जो भी सोचते हैं बहुत गलत सोचते हैं। अल्लाह ताला दिलों के हाल जानता है, अल्लाह ताला नियतों को जानता है, वो रब की ज़ात है बेहतरीन फ़ैसला करने वाली, ठीक है। हम कोशिश कर सकते हैं, हम उनकी आवाज़ बन सकते हैं, हम उनकी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं, हम परचम को उनकी आवाज़ का लहरा सकते हैं कि हम आपके साथ हैं। किनके साथ हैं हम? काज़मी के साथ हैं, मेहंदी काज़मी के साथ है, दुआ ज़हरा के साथ है, उनकी उसको वहाँ से आज़ाद करवाने के हम उसके इस बात के साथ हैं। हमारी ये ख्वाहिश है, हम सब की, हमारी पूरी आवाम की, हर उस माँ बाप की जो बेटी वाले हैं, हर उस माँ बाप की जो औलाद रखते हैं, हर उस माँ बाप की जो दर्द रखता है, हर उस शख्स के लिए, हर उस इंसान के लिए जो गलत काम को आगे
نہیں بڑھاتا. مطلب ہم وہ لوگ ہیں جو ہم چاہتے ہیں کہ یہ غلط کام ہے, یہ ایک نیگیٹو وے ہے, یہ ایک ٹین ایج کے لیے اسپیشلی, یہ ٹین ایج بچوں کے لیے نیگیٹو وے ہے, اس کو ہم نے پروموٹ نہیں کرنا, ہم نے اسے آگے نہیں لے کے جانا. تو کہیں آپ میری آواز بنے. آپ سب کو پتہ ہے کہ جو میڈم کر رہی ہیں, یہ جو اداکارہ کر رہی ہیں, انہوں نے جو بھی پلاننگ کی ہے, انہوں نے جو بھی ایک سازش کی ہے, جو وہ چاہ رہی ہیں کہ وہ اس طریقے سے اپنے آپ کو وائرل کرنا چاہ رہی ہیں. آئی ڈونٹ نو, آئی تھنک ٹو مچ سائیکو عورت ہے. میرا خیال ہے کہ جب بھی اس کیس پہ بات ختم کرنے کی بات آتی ہے تو یہ کچھ نہ کچھ ایسی ایسی حرکتیں کر جاتی ہیں, ایسی جو نا وہ طریقے اپناتی ہیں جس سے ان کی شناخت صحیح ہوتی ہے, جس سے ان کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنی نیگیٹو سوچ رکھتی ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے میڈم آپ زنیرہ ماہم ہیں, بیسیکلی زنیرہ ماہم کو تو ہم اچھی طرح جانتے ہیں. ان کے ہم نے میں نے خود ان کے بارے میں اتنی اسٹڈی کیا ہے, کتنا ان کے پاس ایک ہی ٹاپک رہ گیا ہے. میڈم یار زنیرہ ماہم, آپ کے پاس صرف ایک ہی ٹاپک رہ گیا ہے, 2000 جس سے آپ نے بہت سارے پیسے کمانے, اتنے سارے, کتنے سارے کما لیں گی, اتنے سارے, تو کہاں لے کے جائیں گی, کہاں جانے ہیں اتنے سارے پیسے. ایک بچی کو آپ گھسیٹ رہی ہو, ایک بچی کے نام سے آپ پیسہ کما رہی ہو, وہ آپ کے لیے مشکل کا باعث بن سکتے ہیں. ہم بھی ادھر ہیں, آپ بھی ادھر ہیں, یہ آڈینس بھی ادھر ہے, یہ عوام بھی ادھر ہے, سب کو پتہ چلے گا, سب دیکھیں گے. پلیز اپنا راہ بدلیں, کائنڈلی اپنی منزل چینج کریں, کائنڈلی اپنی سوچ کو بدل لیں. عبرت ناک نہ بنے. ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا, ہم آپ کو تکلیف دینا نہیں چاہتے, یا آپ خود ہی اپنے لیے تکلیف کا باعث بن رہی ہیں. آپ خود کو تکلیف دیں گی, بعد میں خود ہی دماغی طور پر ٹارچر کریں گی. یہ خود کو ٹارچر کر رہی ہیں, آپ ان کو نہیں کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, یہ بات آپ سوچ رکھیں, فضول بکواس باتیں مت کریں. کوئی وہ باپ اپنی بیٹی کے لیے مقدمہ نہیں کر رہا. اس باپ نے اپنی بیٹی کے لیے ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا جو یہ میڈم کہہ رہی ہیں. ٹھیک ہے, یہ میڈم جو ہے نا, یہ زنیرہ ماہم جو ہے نا, سائیکو ہو چکی ہیں, مینٹلی ہو چکی ہیں. ان کو اب کچھ سمجھ نہیں آ رہا. جب بھی پتہ چلتا ہے نا کہ کیس کا رزلٹ آنے والا ہے, کاظمی صاحب کے حق میں جانے والا ہے, جیسے ان کو پتہ چلتا ہے نا, ان کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں, اپنے آپے سے باہر ہو جاتی ہیں. ان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ انہوں نے اپنی کس منزل کو کس راہ میں لے کے چلنا ہے. تو پلیز کائنڈلی اس طرح کی بکواس نہ کریں, اس طرح کی باتیں مت پھیلائیں, مت لوگوں کو گمراہ مت کریں. وہ باپ جو 5 مہینے سے لڑ رہا تھا نا, وہ باپ جو 5 مہینے سے خجل خوار ہو رہا تھا, وہ اپنی بیٹی کے لیے کیسے مقدمہ کر سکتا ہے؟ عقل سے پیدل ہیں آپ. خود سے باتیں کریں گی تو ہم سمجھ جائیں گے, خود سے بولیں گی تو ہم کیا اس بات کو تسلیم کر لیں گے کہ یہ عوام ہیں, یہ ہم لوگ ہیں. ہمیں بھی سمجھ ہے آپ کی میڈم, لڑکی 25 ایئرس اولڈ نہیں, کیا کہتی ہیں کہ 36 سال کی ہیں, 25 سال کی ہیں, جتنے سال کی بھی ہیں بھائی, ہمیں اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں. آپ کی جوانی آپ کو مبارک ہو, لیکن پلیز اس بچی کا فیوچر نہ خراب کریں, اس ماں باپ کو مزید نہ رگڑیں, اس ماں باپ کو مزید تکلیف نہ دیں. اور بڑے طریقے ہیں پیسے کمانے کے, اور بڑے راستے ہیں, آپ ان راستوں سے پیسے کما سکتی ہیں. بہت ٹاپک ہیں, بہت مسئلے چل رہے ہیں. چھوڑ دو یار سا قصہ, چھوڑ دو. اب جو فیصلہ ہونے جا رہا ہے ان کے حق میں ہونے دو, اللہ تعالیٰ ان کے حق میں فیصلہ لائیں. آگے جی بہتر فیصلہ کرنے والے تو یہ عوام ہی ہیں, بہتر سمجھنے والی بھی یہ آڈینس ہی ہے, بہتر سمجھانے والی بھی یہ آڈینس ہے, یہ ہماری عوام ہے, یہ پبلک ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو ہم مڈل کلاس کے لوگ ہیں, یہ وہ ہیں جو ہم دور بیٹھے ہیں, ہم پردیس بیٹھ کے آپ کو بتا رہے ہیں, ہم پردیس میں ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ہمیں ساری خبر ہے ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے, ہم سب جانتے ہیں. تو کائنڈلی آپ سے ریکویسٹ ہے, پلیز ایسی فضول باتیں مت کریں, آڈینس کا دماغ مت خراب کریں, لوگوں کا دماغ اپنی طرف مت اس طرح سے قائل کریں, مائنڈ چینج نہ کریں. آپ کے لیے بھی بہتر ہے اور آپ کی صحت کے لیے بھی بہتر ہے. اگر آپ کو میرا یہ میسج پسند آیا ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں. ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.